सर्दियों की वजह से इंशाल्लाह। टाइम हो जाता है। ओके औज़ु ठीक है, बिल्लाहि जाता मिनश है। शैतानिर रजीम। ओके। फिर से शुरू करते हैं। दोबारा से रिपीट करती हूँ मैं आया नंबर 6 सूरत अल निसा। वब्तलू, और आजमाते रहो, अल यतामा, यतीमों को। यतामा यतीम की यतीम वाहिद है। हत्ता यहाँ तक के इज़ा जब बलगू वो पहुंच जाएं अन निकाह निकाह को, निकाह की उम्र को। फ़इन फिर अगर आनस्तुम पाओ तुम मिनहुम उनमें से रुशदन समझ बूझ, किसी में तुम वो समझ आ जाए, उनके अंदर अकल समझ देखें कि आप उनको, कि उनके अंदर कोई सलाहियत आ गई है, कोई स्किल आ गई है, वो कुछ टैलेंट उनके अंदर आ गया, तो फिर आप क्या करें? फिर आप फदऊहु, तो दे दो उनको, इलैहिम उन्हें, अम्वालहुम उनके माल। इंस्ट्रक्शंस दी जा रही हैं माल का इस्तेमाल करने की। वला ताकुलूहा, और ना तुम खाओ उन्हें, किसको? माल को, उनके माल को, इसराफन इसराफ करते हुए, व बिदारन और जल्दी करते हुए। कि किस बात की उन्हें जल्दी हो कि जल्दी कर जल्दी खा लें और जल्दी जल्दी इसको हजम कर लें? क्या वजह है? कि ये बच्चे बड़े ना हो जाएं, आई यकबरू, कि वो बड़े ना हो जाएं, कि वो बड़े हो जाएंगे तो उनको देना पड़ जाएगा, उनकी अमानत उनको देनी पड़ जाएगी। पहले ही उनको फजूल खर्च करके, फजूल खर्ची से या माल को इसराफ से खत्म कर दो। ये फजूल खर्ची करके या माल को सोच करके ये उनको हवाले करना पड़ेगा। उसके साथ ऐसी हरकत। वमन कान गनीयन, और जो कोई हो गनी, फल यस्ताफिफ, बस चाहिए कि वो बचे। फा अलहदा लफ्ज है, लाम ताकीद का है, सीन करीब लाने के लिए या जल्दी करने के लिए होता है। ताफिफ, तुम, ता, अफ, तो वर्ड असल में क्या था? आइन फा फा, अफ दर गुजर। देखे जरा, डर लगता पहले लफ्ज को देख के कि पता नहीं हमें क्या याद करना पड़ जाएगा इसका मीनिंग। असल में क्या है? पास, चाहिए, लाम क्या है? चाहिए, या कि वो क्या करें? जल्दी से, सीन जल्दी का आता है, जितना जल्दी हो सके। ताफिफ, चाहिए कि वो बचे। इसमें एक इस्तराब पाया जा रहा है, जल्दी फौरन फौरन बचें। मन काना, और जो कोई है या हो, फकीरन, फकीर। फकीर क्या होता है? जिसके पास कुछ नहीं होता। फल या कुल, बस चाहिए कि वो खाए, बिल मारूफ, मारूफ तरीके से, अच्छे भले तरीके से खाए। वो इतना भी ना खाना शुरू करे, उसका कोई बैलेंस हो। जो, और जो यतीमों पर सरपरस्त होगा, जो यतीम के ऊपर हाथ रखेगा, वो खुद भी मालदार हो या फकीर हो, दोनों सिचुएशंस बताई गई हैं। मालदार हो वो तो अपने आप को यतीम के माल खाने से बिल्कुल पाक रखे, नंबर 1। लेकिन हाँ, अगर वो कोई मोहताज हो, गनी है, तो चाहिए कि बच जाए, ना खर्च करे, बचे, ना खाए, उसका माल ना खा जाए। लेकिन अगर वो मोहताज है, बस चाहिए कि वो खाए बिल मारूफ, फिर वो बिल्कुल सोच समझ कर, मारूफ तरीकेकार मलहूजे खातर रखे। ऐसा तरीका जो बिल्कुल बेर मिनिमम हो सकता है। फाइजा दफा तुम, फिर जब तुम दे दो तुम, इलैहिम इन्हें, अम्बालहुम माल उनके, फअशहिदू तो गवाह बना लो, अलैहिम उन पर। फिर जब तुम इनके माल इन्हें दो तो इन पर गवाह बना लो, और अल्लाह हिसाब लेने वाला है काफी। वकफा बिल्लाहि हसीबा। इसको बात समझ में आ गई है? ये वन टाइप करें। कितनी मजेदार इंस्ट्रक्शंस हैं यतीमों के सरपरस्त को अपनी जिम्मेदारियां कैसे निभानी चाहिए। सबसे प्यारी खिदमत अंजाम देनी चाहिए आम हालात में, जब सरपरस्त खुद खाता पीता हो, खुद गनी हो। उसके लिए इन खिदमात का कोई मुआवजा लेना दुरुस्त नहीं। वो मुआवजा ना ले, वॉलंटियरली अल्लाह के लिए करें। लेकिन अगर वो खुद तंग दस्त है, खुद मोहताज है, खुद फकीर है,
اور یتیم کی ملکیت اس کو مل گئی ہے، اچھا خاصا مال آ گیا ہے، تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنا ضروری خرچ بھی یتیم کے مال سے لے لے، بہت ضروری گروسریز، بہت ضروری کام، یہ نہیں کہ اب اس میں وہ آ گیا تب اپنے نام کا پلاٹ لے رکھ لے۔ آج کل تو دوسرے کے جیب میں ہاتھ لوگوں کے، کسی سے کیسے پیسہ نکلوا لیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات سے منع کر رہے، وکفا باللہ حسیبا، ڈر آتا ہے اس بات سے، وکفا اور کافی ہے اللہ تعالیٰ خوب حساب لینے والا۔ للرجالی اور مردوں کے لیے، نصیبن ایک حصہ ہے، مما اس میں سے جو ترکہ چھوڑ جائیں، الوالدین والدین، والاقربون اور قرابت دار۔ اب یہاں پر ایک اور انسٹرکشن، آپ سورۃ النساء دیکھیں گے، ون آفٹر دا ادر، ون آفٹر دا ادر، رولز اینڈ ریگولیشنز اور احکامات، احکامات سے لبریز، اور وہ بھی جو ہماری ضرورت کے احکامات ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ کہا مردوں کے لیے تو ایک حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑ جائیں والدین، یہ کون چھوڑ جائیں؟ مرنے کے بعد چھوڑ جائیں، والدین والاقربون، جو فوت ہو جائے ان کا ترکہ ہے۔ ترکہ کیا ہوتا ہے؟ ترکہ ویسے اردو میں کہتے ہیں، لیکن تارکہ، تارکہ جو چھوڑ جائیں، یہ بھی وراثت۔ تو اللہ نے مردوں کے لیے ایک حصہ رکھا ہے، ون، اور اس میں سے چھوڑ جائیں جو والدین اور قرابت دار، رشتہ دار، وللنساء، اور یہی وراثت کیا ہے؟ عورتوں کے لیے ایک حصہ ہے، نصیب، مما اس میں سے جو ترکہ، جو ترکہ چھوڑ جائیں، الوالدین، ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے ترکہ کیا ہے، کہ والدین جو مال چھوڑ کے جائیں اس کا حصہ بتایا گیا، والاقربون اور قرابت دار، مما اس میں سے جو کلا قلیل ہو، تھوڑا سا ہو، منہم اس میں سے، او یا کسر یا کثیر ہو، تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، عورتوں کا بھی حصہ ہے اور مردوں کا بھی حصہ ہے۔ امیزنگ بات ہے، عورت اور مرد اپنی اپنی جگہ پر برابر قرار دیے گئے، لیکن یہاں حصے ایک مختلف طریقے اور مختلف انداز سے بتائے جا رہے ہیں، کہ ان کا ایک ایک حصہ ہے، نصیب مفروضہ، یہ بہت امپورٹنٹ لفظ ہے، نصیب حصہ ہے، نصیباً ناؤن ہے، مفروضہ فرض کیا جا، فا را داد، روٹ ورڈ دیکھ لیں، فردا، مفرد، مقرر، فرض، یہ سب لفظ اسی کے میننگز میں آتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حصہ لکھا، اور ہر حصے کو ڈفرنٹ طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مردوں کا اپنا حصہ، عورتوں کا اپنا حصہ۔ آپ کو پتہ ہے ہر بیٹے کا ایک اور بیٹی کا ہاف، یہ جب مرنے کے بعد یاد رکھیں۔ لیکن اگر مرنے سے پہلے آپ نے کوئی چیز بانٹنی ہے، ابھی فوت نہیں ہوئے آپ تو ابھی زندہ ہیں، اور اپنے بچوں کو کوئی چیز دینے چاہتے ہیں، تو پھر کیا کریں گے؟ پھر کیا کریں گے؟ پھر وراثت کی طرح برابر، پھر برابر جنہ، ماشاء اللہ قوت الا باللہ، پھر اولاد کو برابر دیں گے۔ یہ لوگوں کو نہیں پتا، اور یہاں پر زیادتی کر جاتے ہیں، زندگی میں ہی وراثت سمجھ جاتے ہیں، اور کہتے ہیں ہم نے بیٹی کو تو جہیز دے دیا اور وہ کافی ہے، اور ہم بیٹے کو اب جو مرضی کریں اور نہ دیں، دیں یا نہ دیں ڈزنٹ میٹر۔ نو، ان کا حصہ اپنی جگہ، ان کا حصہ اپنی جگہ ہے۔ تو کہا گیا ان کا اپنا حصہ ہے، ان کا اپنا حصہ ہے، فرض کیا گیا۔ وَإِذَا، اور جب، حَضَرَ حاضر ہوں، موجود ہوں، القسمتی تقسیم کے وقت، اب جب تقسیم ہو رہی ہے، تقسیم کس کی ہوتی ہے؟
جب مر جاتا ہے انسان تو اس وقت چیزوں کی تقسیم ہوتی ہے. تو تقسیم جب ہو رہی ہو، سامان جو بھی پیچھے رہ جاتا ہے چاہے وہ ایک تنکا ہی کیوں نہ ہو، اس کی تقسیم ہوتی ہے. اس کو برابر خرچ کرنا ہے نہیں کرنا، کتنا دینا ہے کتنا لینا ہے، اس تقسیم کو دیکھا جاتا ہے. موجود ہوں جو بھی اولو القربا قرابت والے، اولو والے، قربا کاف را با قریب کے، قرابت والے قریب کے رشتہ دار، یعنی کہ والیتامہ اور یتیم، والمساکین مسکین. مسکین کون ہوتا ہے؟ کل پرسوں مجھے کسی نے کہا کہ ایک میرے جاننے والے ہیں، ان کے پاس گاڑی بھی ہے باجی، ان کے پاس گھر بھی اپنا ہے، لیکن روز کا کھانا پینا نہیں ہے، تو کیا ان کو زکوٰۃ میں سے دے سکتے ہیں؟ ہاں جی دے سکتے ہیں. وہ مسکین ہے جس کے پاس سب کچھ ہے لیکن ضرورت کا گزر بسر نہیں ہے. تو فرزقوہم، تو دے دو انہیں. جی جس کے اینڈز میٹ نہ کرتے ہوں، جو ادا نہ کر سکتا ہو، تو وہ ہوتا ہے مسکین. جو اپنی ایک ضرورت پوری کرتا ہو تو دوسری ضرورت پوری نہ کر سکتا ہو. تو فرزقوہم، تو دو انہیں، منہم، اس مال میں سے، وقولو، اور کہو، لہم، ان سے، قولن، بات، معروفہ، بھلی. جی ضرورت کے تحت ضرورت پوری نہیں ہو رہی ان کی، تو دو ان کو مال ان کے، قولن، اور بات کہو ان سے، قولن معروفہ، بات بھلی. ولیخش، اور چاہیے کہ ڈریں، الذین، وہ جو، لو، اگر، ترکو، چھوڑ جائیں. اب یہ سب ترکے کا مال کی بات آ رہی ہے. جب وہ چھوڑ جائیں، من خلفہم، اپنے پیچھے سے، ذریتن، اولاد. اب چاہیے کہ ان کو خدشہ ہے کہ اگر وہ چھوڑ جائیں اپنے پیچھے ذریتن، اولاد، ضعفن، کمزور، کمزور اولاد چھوڑ کے جائیں، خافو، وہ خوف کھائیں، علیہم، ان پر. انہیں ڈرنا چاہیے ان پر. جی اگر انہیں اندیشہ ہے کہ وہ جو کچھ چھوڑ کے جائیں اپنے پیچھے سے اولاد، وہ کمزور ہے، وہ پیچھے سے کیا سروائیو کرے گی، وہ کیسے زندہ رہے گی، وہ اولاد وہ رہے گی یا نہیں رہے گی، اس کے پاس کچھ رہے گا کھانے کے لیے نہیں رہے گا. تو وہ کیا کریں؟ فَلْيَتَّقُ اللَّهَ، فَلْيَتَّقُ اللَّهَ، بس چاہیے کہ وہ ڈریں اللہ سے. وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور چاہیے کہ وہ بات کریں درست. کتنی اعلیٰ بات ہے. اللہ سے ڈرتے ہوئے بات کریں، اللہ سے ڈرتے ہوئے کہ ان کی اولاد پیچھے کمزور ہے، خوف کھا رہے ہیں کہ پیچھے لوگ جو کچھ چھٹر کا چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ پتہ نہیں ملے گا نہیں ملے گا، کیا ہوگا اس کا. تو بات یہ، جو کچھ بھی چھوڑ کے جائے، ایک تو وہ امانت ہوتی ہے، اس کو صحیح طرح ادا کرنا ہوتا ہے. اس امانت کو، امانت کی پاسداری کرنا بہت ضروری ہے، بڑا ضروری کام ہے. تو یہاں پہ کہا گیا کہ اگر چاہیے کہ وہ ڈریں، اگر وہ چھوڑ جائیں اپنے پیچھے سے اولاد، کمزور اولاد کو چھوڑ جاتے ہیں تو، اور وہ خوف کھاتے ہیں ان پر کہ ان کا کیا بنے گا، تو وہ ڈریں اور اللہ سے، اور چاہیے کہ وہ کہیں بات درست. ان الذین، بے شک وہ جو لوگ کھاتے ہیں، یاکلون اموال الیتامى، یتیموں کے بعد. جی منافقت کی بھی نشانی ہے، استغفر اللہ. اور بے شک وہ جو کھاتے ہیں مال یتیموں کے، یتامہ، ظلمن، ظلم کرتے ہیں. انما، بے شک، یاکلون، وہ کھاتے ہیں، فی بطونہم، اپنے پیٹوں میں، نارا، آگ. یہ جو کسی کا مال کھانا، کسی کی اجازت کے بغیر کوئی چیز کھا لینا، وہ ہے اپنے پیٹوں میں آگ بھرنا.
वसयस्लौन साइरा, वो अनकरीब वो जलेंगे। सल्लू, नमाज भी इसी से है ना, सलात से, सा स्वाद लाम या। सलात क्या करती है? वो गुनाहों को जलाती है। तो सल्लू वसा, वसा, और वो य सल यस्लौना, तो सल्लू रूट वर्ड है, यसल्ली। अब ये क्या है? अनकरीब वो जलेंगे। सईरा, सईर भड़कती हुई आग में। ऐसे लोग भड़कती हुई आग में जलेंगे जो लोग दूसरों का माल हड़प कर जाते हैं। दूसरों का माल किस किस तरह से खाया जाता है आपको मालूम है? मुझे जितने भी आप एग्जाम्पल्स दे लें इस वक्त वो कम है कि दूसरे का माल खाने वाला क्या होगा। वो जन्नत में नहीं जाएगा जिसने दूसरे का माल खाया। तो अल्लाह ताला हमें, ये सारी आयात इस बात की तस्दीक करती हैं कि इंसान बचे दूसरे के माल खाने से, किसी की बगैर इजाजत, बगैर इजाजत दूसरे के माल को हड़प करने से। अल्लाह हमें बचाए। यहाँ पर यतीम के माल के बारे में भी बात हुई ना, कि यतीम का जो माल है वो भी कितनी इंपॉर्टेंट चीज है भाई, अमानत किसी की माल की। जब हम यहाँ पे कहा गया कि अगर तो वो कमजोर है, अगर तो वो कमजोर है, तो उसको कमजोर को खौफ खाए, फिर तो वो उतना ही ले जितना ले सकता है। और अगर मालदार है, तो मालदार है तो फिर तो वॉलंटियर, वॉलंटियरली अल्लाह के हवाले कर ले। तो इन आयात को हमने आज जो देखा, सबसे पहली बात कि जब इंसान मर जाता है तो कहा गया कि जब तकसीम के वक्त, सबसे पहले तो माल को तकसीम किया जाए, औरतों का हिस्सा और मर्दों का हिस्सा। यहां से हमने आया नंबर 6 से शुरू किया था कि पहले तो उनको आजमाओ, माल देने से पहले यतीमों को आजमाओ, बालिग हो जाएं, निकाह से पहले उनके हवाले कर दो। उनको तब हवाले करो जब वो उनके अंदर अकल समझ आ जाए। बेसिकली यहां पर माल खाने के बारे में बात आ रही है कि किसी का ना हक माल मत खाओ, मारूफ तरीके से, हर चीज बेहतरीन तरीके से हो। अल्लाह तुम्हें देख रहा है, वकफा बिल्लाही हसीबा। अल्लाह ताला काफी है खूब हिसाब लेने वाला, उसने एक एक चीज का हिसाब लेना है। हर चीज का जुल्म देखना चाहिए, हम कहाँ किसके साथ जुल्म कर रहे हैं। हम अपने माँ बाप के साथ जुल्म करते हैं, हम अपने रिश्तेदारों के साथ, कराबतदारों के साथ जुल्म करते हैं, हम तो बात करते वक्त भी जुल्म करते हैं। तो हमारा रवैया, अपना रवैया देखना चाहिए कि हमारा मामला कैसा है। हर एक को उसका हिस्सा देना मीन्स हर एक का उसका हक देना, जो कि मफरूदा फर्ज किया गया है। एक तो है टेंजिबल और एक है इंटेंजिबल। एक है कि हम जिसको टच कर सकते हैं, जो जो विरासत का या फिर जो तरके का माल है, जो मरने के बाद मिलता है। लेकिन एक माल जो हम वैसे बोल रहे हैं, चाल रहे हैं, किसी की अमानत है, किसी की बात है जो पीछे छोड़ के जा रहे हैं, ये भी माल है। और कहा गया फिर, वरना अल्लाह ताला ये ना कहते वह यकूलू कौलन सदीदा, बात भी एक एक अमानत है। फल यत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। तो अल्लाह ताला से डरना हर मामले में। और फिर ना हक किसी का भी माल खाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीक इसको और वजाहत कराऊंगी। तर्जमा करने के लिए आपके लिए आज, तर्जमा याद करने के लिए भी काफ़ी माशाल्लाह से, अब आज से मैं इंशाअल्लाह ताला ज़्यादा आयतें कराऊंगी। पेट में आग है जी, आप किसी का माल खाएंगे, आपके फी बुतूनी हिम नारा, उसके वो पेट में आग लगती है। आजकल यहाँ सर्दियाँ हैं। कल रात को मैं आग को देख रही थी, हम लोग कहीं रेस्टोरेंट में, रास्ते में मैं आई हूँ मस्जिद में, मस्जिद तो रास्ते में मैं देख रही थी आग।
تو میں نے کہا دیکھیں کہ آگ ویسے ہم ٹچ بھی نہیں کر سکتے، اور ہم دوسروں کے مال ہضم کر کے اور سمجھتے ہیں کہ ہم اس کو ہضم کر جائیں گے اور ہمیں کچھ نہیں کہا جائے گا اور ہماری کوئی پکڑ نہیں ہوگی کسی قسم کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے۔ آپ میں سے کوئی کچھ کہنا چاہتا ہے تو مائک کھول کے پلیز بتائیے، کوئی بات کرنا چاہتے ہیں؟ رضیہ غازی، جزاک اللہ خیر، کلاس میں آنے کا بہت شکریہ، مجھے بہت اچھا لگا آپ کا کلاس میں آنا۔ سعدیہ، آپ نئی کوئی اسٹوڈنٹ ہے ہماری، اور ماشاءاللہ سے سلمہ فاروق، سمن اور جنہ ماشاءاللہ ہمارے پہلے اس کے اسٹوڈنٹس ہیں، نشابہ بھی۔ اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے کلاس میں آنے کی۔ منڈے اینڈ ٹیوزڈے آپ کی